اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا، ایک یہودیہ اس وقت جو وہ یہودیہ تھی، شفا اس کا نام تھا، آ کے کہتی ہے یا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اجازت فرمائیں، ہم نا ایک ہمارا جدی دم ہے، جدی دم وہ ہم پھوڑے پھنسی کا دم کرتے ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو میں مدینہ میں کر لیا کروں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو مجھ پر پڑھو، ان کے پڑھ کے سناؤ اس میں کیا ہے. اس نے جب پڑھا تو آپ نے فرمایا کہ میری فلاں بیوی کو سکھا دو. اس میں یعنی کہ یہودیہ ہے لیکن وہ اللہ سے مدد مانگ رہی ہے. کیا کہہ رہی ہے؟ بسم اللہ تربتہ ارجنا بری کت بازنا یشفیس کے منا بے ازن ربینا. آج بھی الحمدللہ مٹی کا دم کرتے ہیں، اللہ اس کو شفا دیتا ہے. مسئلہ یہ ہے، بات یقین اور گمان کی ہے. آیا کہ میرا اللہ پر گمان ہے؟ آیا کہ میں دل سے بھی دعا مانگتا ہوں کہ نہیں؟